अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो एक 900 मेगावाट के पावर प्लांट से मुताल्लिक है, जिसका फ़ेज़ 1 मुकम्मल कर लिया गया है और इस पावर प्लांट के मुकम्मल होने से मुल्क में 300 अरब रुपए की माशी सरगर्मियाँ शुरू होने जा रही हैं। इस पावर प्लांट को डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि कैंसर को ट्रीट करने का एक ऐसा तरीका जिससे क्योर रेट जो है, शिफा जो है 99% तक मिलती है, वो पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर में भी लॉन्च कर दिया गया है। साइबर नाइफ का डिपार्टमेंट जो है गुरकी हॉस्पिटल में फुली ऑपरेशनल कर दिया गया है और ये अल्लाह के फजल से पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इस तरह के सेटअप दुनिया के सिर्फ 34-35 ममालिक में ही है और पाकिस्तान भी उनकी फहरिस्त में शामिल है। इसको प्रोग्राम के दूसरे से भी डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं कराची, जहां पर के इलेक्ट्रिक ने जो लोड शेडिंग है उसको ख़त्म करने के लिए बिन कासिम पावर स्टेशन फ़ेज़ 3 का आगाज़ किया सन 2019 में। इस प्रोजेक्ट के तहत $650 मिलियन की लागत से 900 मेगावाट का पावर प्लांट लगाना शुरू किया। उसके अंदर 2 टरबाइन लगनी है। पहली टरबाइन जो है गुज़िश्ता रोज़ फायर करके उससे सिस्टम एनर्जाइज कर दिया गया है। 450 मेगावाट जो है वो ऑपरेशनल हो गया है। अब ये पावर प्लांट इसलिए भी अहम है, एक तो ये LNG पे चलेगा, जिससे ना सिर्फ 7 अरब रुपए की बचत होगी, सस्ती बिजली निस्बतन पैदा होगी कोयले की निस्बत, बाकी चीज़ों की निस्बत, और दूसरा इससे जो पोल्यूशन है वो भी कम पैदा होगी। और उसके साथ साथ ये पाकिस्तान का 5वां सबसे ज़्यादा एफिशिएंट पावर प्लांट होगा। याद रखिएगा, जो पुराने पावर प्लांट है पाकिस्तान के, उनकी एफिशिएंसी 30-40% है। इस पावर प्लांट की एफिशिएंसी जो है 59% तक है और इसकी वजह से कराची के अंदर 300 अरब रुपए की माशी सरगर्मियाँ जन्म लेंगी। वो किस तरह? 2 इलाकों को टारगेट किया जाएगा, एक क़यूमाबाद और दूसरा लांडी। इन दोनों इलाकों के अंदर नए ग्रिड स्टेशन बनाए जा रहे हैं। उससे ना सिर्फ शहरी बल्कि जो इंडस्ट्रियल कनेक्शंस हैं उनको बड़ी तेज़ी से अच्छी तवातर से बिजली मुहैया की जाएगी, जिससे वहाँ पर इंडस्ट्री जो है उसको फ़रोग़ मिलने जा रहा है। अब कराची एक बहुत बड़ा सिटी है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा तो है, दुनिया में भी। और इसके अंदर अगर आप बात करें तारों का नेटवर्क जो है के इलेक्ट्रिक का, वो 6500 किलोमीटर तवील तारें बिछी हुई हैं। तो आसान नहीं है, लेकिन के इलेक्ट्रिक अपने तमाम तर मसाइल और तमाम तर नाहलियों के बावजूद कुछ अच्छे काम भी कर रही हैं, क्योंकि हमारा प्लेटफॉर्म अच्छे कामों को प्रमोट करता है। तो उसके अंदर जो 2-3 चीज़ें मुझे अच्छी लगी, मैं समझता हूँ आपके साथ शेयर की जानी चाहिए। एक तो ये कंपनी कराची और इसके गिरदोनवा में नए ग्रिड स्टेशन बना रही है, जहाँ पर 220 kV और 500 kV के ये तमाम सलाहियत के होंगे, जिसके ज़रिए जो पाकिस्तान की नेशनल ग्रिड है उससे 2050 मेगावाट बिजली ले सकें। इससे पहले इशू ये था कि नेशनल ग्रिड जो है उसके अंदर तो बिजली मौजूद थी, लेकिन के इलेक्ट्रिक के पास पोटेंशियल नहीं था, मशीनरी नहीं थी उस बिजली को लेकर कराची में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो अब इन ग्रिड स्टेशन के लगने के बाद कराची के अंदर लोड शेडिंग 90-95% तक ख़त्म होना मुमकिन होगी, लेकिन ये सन 2023 की बात कर रहा हूँ। उसके बाद के इलेक्ट्रिक जो है सन 2023 तक 440 अरब रुपए इन्वेस्ट करने का प्लान रखती है। उसमें से 229 अरब रुपए इन्वेस्ट किए जा चुके हैं और इसके साथ साथ इनके कुछ अच्छे प्रोग्राम भी हैं, जिसकी वजह से जो कुंडा कल्चर है उसके अंदर 84% तक कमी वाक़ई हुई है। 3 साल पहले तक कराची में 6 लाख से ज़ायद बिजली चोरी करने के कुंडे थे। अब इनके अपने ऑफिशियल फिगर्स हैं कि वो कुंडे जो हैं वो 1 लाख रह गए हैं, यानी कि 84% कुंडों के अंदर कमी वाक़ई हुई है। सिर्फ 16% कुंडे रह गए हैं, क्योंकि जो कच्ची आबादी हैं, गुंजान आबादी हैं, वहाँ पर इतना आसान नहीं चोरों को पकड़ना। वहाँ पर बिजली चोरी एक रवायत बन गई है और लोग बदमाशी से भी चोरी करते हैं। फिर जो लाइन लॉसेस आज से 5 साल पहले तक 40% तक चले गए थे, वो कम होकर अब 17% हो गए हैं और कंपनी कहती है कि अगले साल तक इनको 15% तक लाया जाएगा। फ़िलहाल कराची का 75% इलाका जो है लोड शेडिंग फ्री है। मैं ख़ुद 17-18 दिन कराची रह कर आया हूँ, तो जिन इलाकों में मेरा जाना हुआ वहाँ पर ना होने के बराबर लोड शेडिंग थी। बहुत ज़्यादा अमीर इलाके भी नहीं थे
کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ ڈیفینس کے کلفٹن علاقے جہاں پر لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، نسبتاً جو متوسط طبقے کے علاقے بھی ہیں وہاں پر بھی اتنی لوڈ شیڈنگ نہیں تھی۔ تو اتنا بڑا نیٹ ورک ہو تو اس سلسلے میں اگر دن کے اندر آدھا گھنٹہ کسی وجہ سے ٹرپنگ ہو جائے، کوئی مسئلہ آ جائے، تیز ہوا چل پڑے، بارش ہو جائے، تو اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا۔ تو کمپنی کا کلیم یہ ہے کہ سن 2023 تک 93% کراچی کے اندر لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ یہاں میں ناظرین اور بجلی کے صارفین سے بھی گزارش کروں گا کہ اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ نہ ہو، بجلی کے زیادہ بل نہ آئے، تو ہمیں چوروں کو، خصوصاً بجلی چوروں کو ضرور نامنیٹ کرنا چاہیے، اداروں کو بتانا چاہیے کہ میرے علاقے میں فلاں شخص بجلی چوری کرتا ہے، کیونکہ اگر آپ نہیں بتائیں گے تو اس کی بجلی چوری کا بل بھی آپ کے کھاتے میں انڈائریکٹلی حکومت ڈال دے گی۔ تو اس کا بہترین حل یہ ہے، اپنی دوستی مت نبھائیے، اپنی رشتہ داری مت نبھائیے، چور سے کسی قسم کی دوستی نہیں ہوتی۔ ان تمام کمپنیز کی جو ہیلپ لائنز ہیں، ٹول نمبرز، ان پہ بار بار کمپلینس کیجیے، اور یہ نہ کہیے کہ اس کمپنی کے اپنے لوگ شامل ہیں، وہ شامل ہیں، لیکن جب آپ بار بار کمپلین کریں گے تو ہائی اپس کو پتہ لگے گا اس علاقے میں چوری ہو رہی ہے، تو جو کمپنی کا ملازم بھی اس چور کے ساتھ شامل ہوگا اس کو بھی نوکری سے برطرف کیا جائے گا۔ سینکڑوں افراد اب تک ان کمپنیوں سے اسی چوری کی وجہ سے برطرف کیے جا چکے ہیں، لیکن چونکہ ملک کے اندر ایک رواج بہت ہے کرپشن کا، نااہلی کا، تو کیا کریں، جو ملک کے اندر عمومی عوام ہے اس کی بھی اکثریت اب کئی حد تک کرپٹ ہو چکی ہے، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، لیکن اگر ہم اس کے خلاف آواز بلند کریں گے تو یہ کام آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف۔ تو کینسر اب بہت حد تک قابل علاج مرض ہے، الحمدللہ۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دے دی ہے کہ وہ بہت بڑی تعداد میں کینسر کے مریضوں کو اب اس بیماری سے نجات دلوا سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں ایک اہم ٹیکنالوجی دنیا بھر میں چلتی ہے، اس کو کہتے ہیں سائبر نائف۔ یہ ایک روبوٹ ہوتا ہے جس کے ذریعے شعاعیں انسان کے جسم میں داخل کی جاتی ہیں، اس حصے میں جس حصے میں ٹیومر ہوتا ہے۔ وہ کینسرس بھی ہو سکتا ہے، وہ نان کینسرس بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس شعاعوں کی جو ایک ویو ہوتی ہے اس کے ذریعے اس ٹیومر کو جلا دیا جاتا ہے، وہ کچھ عرصے بعد خود ہی انسان کے نیچرل پروسیس کے ذریعے باڈی سے نکل بھی جاتا ہے۔ لیکن یہ طریقہ جو ہے یہ ارلی سٹیج کے کینسر کے لیے بہت کارگر ہے، جس میں ٹیومر کا سائز جو ہے وہ 5 سے 7 سینٹی میٹر تک ہونا چاہیے، اور اس کے اندر جو سکسیس ریشو ہے وہ 99% مریض جو ہے وہ بالکل صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر شفا رکھی ہے۔ یہ پہلے صرف کراچی کے اندر JPMC جو ہاسپٹل ہے، جناب پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر، اس میں اویلیبل تھا سن 2014 سے۔ اب اس کا جو سیکنڈ سینٹر بنا ہے وہ لاہور کے اندر گرکی ٹرسٹ ہاسپٹل ہے۔ انہوں نے 80 کروڑ روپے کی لاگت سے نہ صرف یہ سسٹم نصب کیا ہے بلکہ اس کے لیے بہت ہائی کوالٹی کے ٹیکنیشینز، ڈاکٹرز، اس کے لیے جو ریڈیشن آنکولوجسٹ ہوتے ہیں وہ ہائر کر لیے ہیں۔ اس نے پراپر کام شروع کر دیا ہے۔ دماغ کا کینسر یا دماغ کی رسولی جو کہ آپریٹ نہیں ہو سکتی عملات میں، اس کا 99% تک کامیاب علاج اس سے ہو سکتا ہے، دنیا میں ہو رہا ہے، یہاں لاہور میں شروع ہو گیا ہے۔ پھر حرام مغز، گردن، پھیپھڑوں، گردوں، جگر کے اوپر اور کچھ گائناکولوجی کے ایشوز کے اندر اگر کینسر ہو، اور پروسٹیٹ کینسر کے اندر بھی یہ بہت کامیاب علاج ہے۔ اس کے ریڈیشنز کے سیشن 3 سے 5 دن پر صرف محیط ہوتے ہیں، 5 دن سے زیادہ ریڈیشنز نہیں لگتی، اور دنیا میں اس کی کاسٹنگ $50,000 سے $90,000 تک ہے۔ لیکن کراچی میں یہ غریب جو لوگ ہیں ان کے لیے زکوٰۃ کی صورت میں بالکل فری ہے۔ جو افورڈ کرتے ہیں وہ اپنی مرضی کی ڈونیشن دے سکتے ہیں، اور لاہور میں بھی اسی چیز کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ کس طرح ممکن ہو رہا ہے؟ دنیا میں ایسا کہیں بھی نہیں ہے۔ دنیا میں پہلا فری سینٹر کراچی میں بنا تھا سائبر نائف کا، دوسرا لاہور میں بنا ہے۔ یہ کس طرح ممکن ہو رہا ہے؟ یہ ہم پاکستانیوں کی فراخ دلی کی وجہ سے، ہم پاکستانیوں کی چیریٹی کی وجہ سے ممکن ہو رہا ہے۔ ہم خواہ ٹیکس نہیں دیتے لیکن ہم چیریٹی بھی خوب کرتے ہیں۔ تو یہ سینٹر بھی انشاءاللہ چلے گا۔ تو امید ہے کہ جو پنجاب کے اور خیبر پختونخوا کے مریض بہت مشکلات میں تھے، انہیں کراچی جا کر رہنا پڑتا تھا اس علاج کے لیے، اب وہ لاہور میں علاج حاصل کر سکیں گے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ یہ مرض کسی کو لاحق نہ ہو، لیکن جہاں لاحق ہو اس کا پراپر علاج ہونا چاہیے، اور ایک ایسا طریقہ علاج ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے 99% تک شفا رکھی ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ پاکستان کے میڈیکل کی فیلڈ میں اس طرح کی ایڈوانسمنٹس آتی رہیں تاکہ مریضوں کو بہترین سہولیات میسر ہوں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔